دعا برائے ظہور بحجت خدا اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائے فی حاضہ ساعت وفی کل ساعت من ساعت للہ والنہار ولیم وحفظم وقائدم وناصرم ودلیلم مہنا حتی تسکینہ ہو ارزکاتا وانبات تمتعو فی حاضہ طویلہ یا رب محمد و آل محمد واجل فرجہم قائم آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا اتھے گیا جو تاکہ تھوڑا جا محول بہتر ہو جائے فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا موت برحق کے دنیا تے جو شخص آیا ہے انہیں جانا ہے اے فنا ہے فنا نو چھڑ کے بکاڑے پاسے جانا ہے ٹھیک ہے تو قبلہ گزارش ہے کہ اے معاملات دنیا دے نے لیکن دنیا دے معاملات نو میں آج تک ذکر تے ترجیح نہیں دیتی ٹھیک ہے تو میں عرض کی دیا کہ فرشتے قبر میں آئیں گے بھی تو کیا ہوگا وہ میرا دیکھنے والا دیکھتا ہوگا کیوں ضرور کرنا پڑے گا انہیں لحاظ میرا کیوں میرے کفن پہ جو نعت علی لکھا ہوگا میرے کفن پہ جو نعت علی قرآن دی کہتے کہ وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِلِ اللَّهِ اَمْوَات مت کہو ان کو مردہ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں مت کہو ان کو مردہ جو اللہ کی راہ میں مارے جائیں بل احیاؤں ولکن لا تشعرون بلکہ وہ زندہ ہیں تم شعور نہیں رکھتے ایدہ مطلب قرآن نے فرما دیتا ہے بعض اوقات اس طرح ہوندہ ہے کہ بندے زندہ ٹردیاں پھردیاں لاشا ہوندے نے لیکن ہوندے مردہ نہیں ہوندے ٹردے پھردے نے لیکن بعض بندے دنیا تو چلے جاندے نے لیکن وہ بظاہر چلے جاندے نے لیکن وہ ہوندے زندہ نہیں ٹھیک ہے تو قرآن پہ کہندہ ہے کہ انہوں مردہ مت کہو جو اللہ کے رستے میں مارے جائیں ان کی بلا معصوم نے اللہ دا رستہ دسے آئے معصوم فرمایا کہ مم ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ جو آل محمد کی محبت پہ مرا توجہ جو آل محمد کی محبت پہ مرا وہ مرا نہیں شہید ہے اچھا ایدہ مطلب ہے اللہ پہ کہندہ ہے کہ انہوں مردہ نہیں کہنا جو اللہ دے رستے چھ مارے جائے ٹھیک ہے بلکہ وہ زندہ ہیں تم شعور ایدہ مطلب ہے ساڑھے شعور دی پرواز اتھوتا کو ہے ہی نہیں اسی جان دے ہی نہیں لیکن وہ زندہ ہیں قرآن نے کہا ٹھیک ہے معصوم پہ فرما دینے کہ مم ماتا علی حب آل محمد ماتا شہیدہ جو آل محمد کی محبت پہ مرا وہ مرا نہیں شہیدہ ہے میں نے ممبر دی عظمت دی قسم ہے قرآن نے اے دسیا ہے کہ انہوں مردہ مت کہو جو اللہ دے رستے چھ مارا جائے معصوم دسیا کہ اللہ دا رستہ کیجئے اللہ دے رستے دنا محبت محمد و آل محمد ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری اگر محبت آل محمد بندہ دل چھ رکھ کے بستر تے چلا جائے تے او شہید ہے اگر بغض آل محمد دل چھ رکھتے بندہ بارڈر تے مار جائے تے او فنار ہو گیا ہے ٹھیک ہے تو قبلہ میں چار لینہ توڑی خدمت وچ پیش کر رہے ہیں کہ وقت نزا یعنی موت دا وقت ویکھو میری والدہ دنیا تو چلے گئے اللہ تعالیٰ نے انہوں نے سونا دن دیتا ہے اتو رحمت دی بارش ہو رہی ہے سانو انہوں نے پاڑیا ہے ٹھیک ہے سانو اس گلدہ صدمہ ہے لیکن یقین کرو جیڑا مالکہ دا ذکر ہے اس تو کہ میں نے کوئی بھی دنیا دی شاید ماشاءاللہ اس تو کہ کائنات دی سانو کوئی چیز نہیں ٹھیک ہے ساڑھے دنیا دے سارے کام پچھے نے مالکان دا مشن اگے اسی نہیں ساتے اے ذکر ہے سی اسی ہے ماں تے ذکر ہے وے اگر اسا نہیں تے پھر بھی ذکر ہونا ہے ٹھیک ہے وقت نزا یعنی موت دا وقت وقت نزا علی کی زیارت کا وقت ہے بندہ کوشش کردہ ہے کہ میں اپنے محبوب دی زیارت کرا ساری زندگی بندہ علی کردہ رہنے ہیں جس نو بندہ ساری زندگی پکار دا روے انہوں ملن دا ایک کوئی طریقہ ہے کہ بندہ مرے ماشاءاللہ اگر تسی اوہ سا اپنے محبوب دی زیارت کرنی ہے نا
اس اپنے محبوب دی ملاقات کرنی ہے تے پھر اللہ نے رستہ دسیا ہے موت دا. وقت نزا علی کی زیارت کا وقت ہے اور موت کا جو دن ہے ایک روز عید ہے. موت کا جو دن ہے ایک روز عید ہے مومن کے واسطے. یہ شرف کم ہے دوستو, بستر پہ جان جائے تو پھر بھی شہید ہے. ماشاءاللہ بے عید الفطر عید الاضحیٰ غدیر کو بھی عید لکھو. عید الفطر عید الاضحیٰ غدیر کو بھی بندیاں نے صرف دو عیداں ذہن چ رکھیاں نے لیکن عیداں میں دسنا چاہنا کہ عیداں ہیں کہ نہیں. عید الفطر عید الاضحیٰ غدیر کو بھی عید لکھو, نزا کے وقت کو وقت سعید لکھو. یعنی موت وقت نو خوشی دا ویلا لکھو, نزا کے وقت کو وقت سعید لکھو. جو آل محمد کی محبت پہ مر جائے شعور تو اس کی قبر پہ مرحوم نہ لکھو, شہید لکھو. ہن درود پڑھو محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ ولا یوسی نام اولادون ولا یودی حق المجتہدون. مل کے سلوا وصلاۃ وسلام علی النبی الامی المکی المدنی نفس ہی حامی نبی دی ذات سونی سونی سلوا مولانا مولا سکلین الازی ردت لاؤ شمس مرات وا مسلی الال قبلہ تین دل چرایا نہیں میدان وغا سے ہم نے. اللہ سلامت رکھے مینو ممبر دی عظمت دی قسم ہے ذکر چ صرف او زبان بول دیے جنوں علی پسند کرتا ہے اور جس زبان نے ذکر چ بولنا ہے قبر چ بھی انہیں بولنا ہے. دل چرایا نہیں میدان وغا سے ہم نے زندگی چھین لی خود بڑھ کے قضا سے ہم نے. تیاری مجلس کی قسم کتنے یزیدوں کی حسین دھڑکنے روک لی ماتم کی صدا سے ہم مالک سلام. بسم اللہ میرے انتہائی محترم ہستی مالک سایہ سلامت رکھے پیس جا چھا سب تشریف لائے نے. اے میری گل یاد رکھو اے ذکر جی میں ہو رہا سی نا اے انجا ہی ہونا, میں اے دے کوئی تبدیلی نہیں کی تھی. سر میری گل سنو, جس ذکر دا وارث خود اللہ ہوئے
بندے دی کی ضرورت ہوندی تبدیلی کرے ہاں میں کی اختیار رکھنا کہ میں مالکاں دے مشن چ مطلب اپنا ایرا پھیری کراں جی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مالک سلامت رکھے میں عرض کی تھی دل چرایا نہیں میدان وغا سے ہم نے زندگی چھین لی خود بڑھ کے قضا سے ہم نے تیاری مجلس کی قسم کتنے یزیدوں کی حسین دھڑکنے روک لی ماتم کی صدا سے ہم نے بسم اللہ دھڑکنے روک لی ماتم کی صدا سے ہم نے دھڑکنے روک لی ماتم کی صدا سے ہم نے تم سمجھتے ہو کہ ہم موت سے ڈر جائیں گے خود منگایا ہے کفن کربو بلا سے ہم نے بسم اللہ بسم اللہ خود منگایا ہے کفن خود منگایا ہے کفن کربو بلا ہوں جس جگہ سے تیرے ماتم کی صدا آتی ہے بسم اللہ سرکار جس جگہ سے تیرے ماتم صدا آتی ہے جس جگہ سے تیرے ماتم کی صدا آتی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی مجھے جنت کی ہوا آتی ہے حضرت سلام ہے بھائی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ ٹھنڈی ٹھنڈی مجھے جنت کی سلامت رہو زندگی دراز ہوے ایک درود پڑھو محمد والے محمد جاب دے قبلہ لنگر ہوندا ہے سنبیلہ ہوندیاں نے ماتم ہوندا ہے مینوں ممبر دی عظمت دی قسم ہے میں اپنا عقیدہ بیان کر رہا ہوں جد مقام تو بیٹھے ہو یہ جو لنگر ہے سبیلے ہیں کوئی عام نہیں یہ جو لنگر بسم اللہ تسی بھی آئے جڑے پیچھے بیٹھو مہربانی فرماؤ تھوڑی جی تکلیف کرو بسم اللہ آ میں دساں بسم اللہ میرا اختیار کوئی نہیں مولا دی قسم ہے میری گل سنو میں جتنی تعریف کراں کام میں اے او ہستیاں نے جنہاں سانوں انگل نپ کے چلنا سکھایا اور ذکر نو حاضر ناظر جان کے گل کرنا بسم اللہ مالک تو سلام رکھ میں نوکر بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ مالک سلامت رکھن میں نوکراں عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ خاکی ہے سلامت رہو یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے زندگی دراز ہوئے یہ جو لنگر ہے سبیلے ہیں کوئی عام نہیں یہ جو لنگر ہے سبیلے ہیں کوئی عام نہیں یہ جو لنگر ہے سبیلے ہیں کوئی عام نہیں
ماتمی کے لیے جنت سے غذا آتی ہتھاں نوں سلام ہے یار ماتمی کے لیے جنت سے غذا آتی جو غم شام نکلتا ہے وہ آنسو تیرا جو غم شام قرآن دی قسم اے جڑا تیرے اکھ دے وچوں آنسو مجلس دے وچ غم حسین چ نکلدا ہے نا یقین کرو ماں نے پالیا ہے لیکن مینوں ذکر دی عظمت دی قسم ہے میں اپنی ماں واسطے رویا وی ہاں لیکن اس ذکر نے مینوں رون نہیں دتا میں جنہ رونا ہے میں اس اج ذکر چ رونا ہے سلامت رہو جو غم شام نکلتا ہے وہ آنسو تیرا جو غم شام نکلتا ہے وہ آنسو تیرا اس کو لینے کے لیے پاک زہرا کی رضا آتی ہے اس کو لینے کے لیے زہرا کی رضا آتی ہے ایک درود پڑھو محمد والے محمدی ذات تے جو غم شام نکلتا ہے وہ آنسو تیرا جو غم شام نکلتا ہے وہ آنسو تیرا اس کو لینے پاک سیدہ کی رضا آتی ہے سرکار لیٹ دے نہیں پہ ہوتے جناب ہن تہاڈے سامنے ملک دی نامور شخصیت ساڈے مرشد مالک انہاں دا سایہ ساڈے سر تے سلامت رکھے اور پاک سیدہ صلوات اللہ علیہا بادشاہ دے سفر بخیر کرن اور ہن تہاڈے سامنے پیر سید سجاد حیدر بخاری آف شماری سجدہ او خطاب فرمان دے اور انہاں تو بعد بھی جس طرح مولا دے ذکر آمد رہن گے پڑھتے رہن گے تسی اطمینان نال اج مولا دا ذکر سنو ایک درود پڑھو محمد والے محمد دی ذات بسم اللہ مولا تہاڈی سنے بیراواں تہاڈے مان